अस्सलाम वालेकुम। तमाम उर्दू फिक्शन सुनने वालों को वेलकम। मैं हूं आपका होस्ट हैदर अली जान। इस एपिसोड में हम नॉवल रात का शहजादे को कंटिन्यू करेंगे। ये इस सिलसिले की तीसरी कड़ी है। इससे पिछले दो एपिसोड्स में हम इसके पहले 8 चैप्टर्स कवर कर चुके हैं और इस एपिसोड में हम इसके अगले 3 चैप्टर्स कवर करेंगे। चलिए आइए सुनते हैं इब्न सफ़ी का नॉवल रात का शहजादा। नौवां बाब। सेठ दाऊद मुस्तरबाना अंदाज में इमरान की तरफ मुड़ा और उसे गौर से देखने लगा। वो खिड़की के करीब एक कुर्सी पर बैठा हुआ बाहर झांक रहा था। आप मेरे लिए क्या कर सकेंगे? दाऊद ने पूछा। मैं? ठहरिए, पहले ये बताइए, क्या आप उसे पहचानते हैं? किसे? जिससे आप खाइफ हैं? मैं किसी से खाइफ नहीं हूं। फिर आपको एक प्राइवेट सुराग रसां की जरूरत क्यों पेश आई? दाऊद कुछ न बोला। उसके चेहरे पर ढकी छुपी ज़हनी उलझन मौजें मारने लगी थी। क्या आप उसे नहीं जानते? दाऊद कपकपाती हुई आवाज में आहिस्ता से बोला। भला मैं क्या जानूं? फिर आपने उल्लू और रात के शहजादे का हवाला क्यों दिया था? आ वो इमरान बच्चों की तरह हकला कर हंस पड़ा। ओ वो तो मेरे दोस्त मुझे उल्लू कहते हैं और मैं खुश होता हूँ, क्योंकि उल्लू का शायराना नाम शहजादा शब है। आप झूठ बोल रहे हैं जनाब। खैर, तो आप भी इसके मुतल्लिक कुछ न कुछ जानते हैं, दाऊद ने कहा। अगर आप उसे पहचानते भी हों तो मैं आपको माला माल कर सकता हूँ। 3 लाख रुपए कम नहीं होते। मैंने इसके लिए 3 लाख रुपए अलग कर दिए हैं। क्या आप उसे नहीं पहचानते? इमरान ने संजीदगी से पूछा। नहीं। दफातन दाऊद का चेहरा सुर्ख हो गया। अगर मैं उसे पहचानता होता तो वो आज ज़मीन पर ना होता। बड़ी अजीब बात है। मगर आप इससे खाइफ क्यों हैं? इमरान ने पूछा। इसका ताल्लुक सिर्फ मेरी ज़ात से है। खैर, मैं समझा, मुझे मुझे इल्म है कि वो एक ब्लैकमेलर है। इमरान सर हिलाकर बोला। और आप उसे पहचानते हैं? दाऊद ने मुस्तरबाना अंदाज में कहा। नहीं जनाब, उसे शायद कोई भी नहीं पहचान सकता, लेकिन थेल्मा कह रही थी कि आप उसे पहचान लेंगे। कबल इसके कि इमरान कुछ कहता, किसी ने दरवाजे पर दस्तक दी और साथ ही एक निस्वानी आवाज़ आई। क्या मैं अंदर आ सकती हूँ? इमरान ने दाऊद की बुखलाहट महसूस कर ली। दाऊद ने इमरान की तरफ देखा, जो भीगे हुए कपड़े उतारकर सिर्फ एक चादर लपेटे बैठा था। मौका नहीं है, दाऊद ने बुखलाए हुए अंदाज में कहा। क्या मतलब? सुरीली आवाज दुरुस्त हो गई और दाऊद दरवाजे की तरफ झपटा। दरवाजे में थोड़ा सा दर्रा करके आहिस्ता से बोला। यहाँ एक अजनबी है और ऐसी हालत में है कि तुम्हारा आना मुनासिब नहीं। कैसी हालत में? इमरान ने सुरीली आवाज फिर सुनी। ओह, वो उसके कपड़े भीग गए हैं। वो वही है, रूपनगर वाली फैक्ट्री का नया मैनेजर। आज यहाँ आया था। बारिश में कपड़े भीग गए और अब उसके जिस्म पर सिर्फ एक चादर है। बहाना। सुरीली आवाज फिर तेज हो गई। वो थेल्मा की बच्ची अब यहाँ नहीं रह सकती। अरे यहाँ थेल्मा नहीं है। क्यों ख्वामख्वाह? दाऊद गिड़गिड़ाया। तो फिर किसी अजनबी की मौजूदगी भी बकवास है। नहीं मोहतरमा, ये हकीकत है। इमरान ने हाँक लगाई। पता नहीं फिर क्या हुआ। अचानक सेठ दाऊद आवाज के साथ दरवाजा बंद करके इमरान की तरफ मुड़ा। उसके होंठों पर खफ्त अमेज मुस्कुराहट थी। ये औरतें भी बड़ी शक्की होती हैं, दाऊद ने कहा। देखा आपने? जी हाँ। क्या बेगम साहिबा थी? दाऊद इस बात में सर हिलाता हुआ बोला। हालांकि वो एक मॉडर्न औरत है, लेकिन जहनियत 1000 साल पुरानी रखती है। उसे थेल्मा की मौजूदगी पसंद नहीं, लेकिन थेल्मा के बगैर मेरा काम नहीं चल सकता। वो बहुत ज़हीन लड़की है। अब हमें फिर असल मौजू की तरफ लौट जाना चाहिए। अब यकीनन यकीनन, दाऊद मेज़ के गोशे से टिकता हुआ बोला। मुझे मालूम हुआ है कि वो आपके मेहमान खाने ही में मुकीम है, इमरान ने कहा। ओ, कैसे मालूम हुआ आपको? बस मालूम हो गया। शहर में होने वाली सारी अनोखी बातों का मुझे इल्म रहता है। तब फिर आप इसकी शख्सियत से भी वाकिफ होंगे, मुझे यकीन है, दाऊद बोला। नहीं, लेकिन अब मैं इससे जान पहचान पैदा करने का इरादा रखता हूँ। देखिए, आप मुझे बहला रहे हैं, दाऊद ने कहा। अगर आप मुझे इसकी शख्सियत से आगाह कर दें
तो कल सुबह तक 3 लाख के मालिक बन सकते हैं। बड़ी अजीब बात है जनाब, वो आपके मेहमान खाने में मुकीम है और आप उसकी शख्सियत से वाकिफ़ नहीं हैं। हाँ, ये हकीकत है। मेहमान खाने में इस वक्त 12 आदमी हैं और इनमें से कोई एक वही है। लेकिन आपको इसका इल्म कैसे हुआ कि वो आपके मेहमान खाने ही में मौजूद है? खुद उसी ने मुझे एक ख़त के ज़रिए इससे आगाह किया है। इस ख़त के साथ उल्लू की तस्वीर भी रही होगी। ओह, आप ये भी जानते हैं? सेठ दाऊद ने हैरत से कहा। इमरान सर हिलाकर बोला, जी हाँ, मैं जानता हूँ। अच्छा, क्या वो आपको किसी मामले में ब्लैकमेल करना चाहता है? हाँ, अ, चलिए यही समझ लीजिए। मिस्टर दाऊद, एक बात समझ में नहीं आती, आखिर उसने आप ही के यहाँ क्यों क़याम किया है? महज मुझे खौफज़दा करने के लिए, ये जताने के लिए कि वो हर हाल में मुझसे अपने मुतालबात मनवा सकता है, मेरे करीब रह सकता है, लेकिन मैं इसका कुछ भी बिगाड़ नहीं सकता। क्या हकीकतन इसका ताल्लुक जनूबी अफ्रीका से है? इमरान ने पूछा। मैं इसके बारे में वसूख से नहीं कह सकता। वैसे इस वक्त जनूबी अफ्रीका के 6 ताजिर मेरे मेहमान खाने में मुकीम हैं। क्या मेहमान खाना सिर्फ जनूबी अफ्रीका के ताजरों के लिए है? नहीं, ये ज़रूरी नहीं। 6 ताजिर ऐसे भी हैं जिन्होंने कभी जनूबी अफ्रीका की शक्ल भी ना देखी होगी। क्या आप करार नामी किसी आदमी से वाकिफ़ हैं? क्यों? नहीं तो, ये नाम मेरे लिए नया है। आप फिगारो के मैनेजर को जानते हैं? नहीं, मैं नहीं जानता। लेकिन आप ये सब कुछ क्यों पूछ रहे हैं? बस यूं ही, मैंने सोचा मुमकिन है आप जानते हो। लेकिन आपने क्यों सोचा? दाऊद इमरान की आंखों में देखता हुआ बोला। क्या आप मेरे सोचने पर पाबंदी लगा सकते हैं? मतलब ये कि इस बात के सोचने की कोई वजह होगी। जी हाँ, बिल्कुल उसी तरह कि मैं आपसे करार की बात क्यों दरियाफ्त कर रहा हूँ। करार को आप नहीं जानते, फिगारो के मैनेजर से भी वाकिफ़ नहीं, लेकिन आप फिगारो के मैनेजर के मुतल्लिक कुछ मालूम करने के लिए बेचैन हैं। ऐसे काम नहीं चलेगा। दाऊद साहब, आपकी मकसद बरारी इसी सूरत में हो सकती है जब आप मुझसे कुछ छुपाने की कोशिश ना करें। और आप मुझसे सब कुछ छुपाते रहें। दाऊद मुस्कुराया। मैं क्या छुपा रहा हूँ? इमरान ने हैरत जाहिर की। आप इस ब्लैकमेलर को जानते हैं? नहीं, मैं कतई नहीं जानता। फिर आपने इस सिलसिले में फिगारो के मैनेजर का नाम क्यों लिया? मिस्टर दाऊद, तो आप फिगारो के मैनेजर को जानते हैं? हाँ, मैं जानता हूँ, लेकिन आप इस सिलसिले में इसका नाम क्यों ले रहे हैं? इसलिए कि मुझे ये बात उसी ने बताई थी कि एक खतरनाक आदमी आपके मेहमान खाने में मुकीम है। ओह, दाऊद मुस्तरबाना अंदाज में उठकर टहलने लगा। लेकिन आपको इसने बताया क्यों? दाऊद ने थोड़ी देर बाद कहा। इमरान चंद लम्हे उसे गौर से देखता रहा, फिर बोला, करार फिगारो का एक हिस्सेदार था। कल किसी ने उसे पुरइसरार हालत में कत्ल कर दिया। करार मेरा मौक्कल था, लिहाजा मुझे फिगारो के मैनेजर से पूछताछ करनी पड़ी। इसने बताया कि करार एक खतरनाक आदमी के पीछे था। उसने फिगारो के मैनेजर से कहा था कि अगर वो उस आदमी पर काबू पा गया तो काफ़ी दौलत पैदा कर सकेगा, और मैनेजर ने यह भी बताया था कि वो खतरनाक आदमी आपके मेहमान खाने ही में मुकीम है। बड़ी अजीब बात है, दाऊद ने गर्दन झटक कर कहा। फिगारो के मैनेजर को मैं एक दूसरी हैसियत में जानता हूँ। क्या आप मुझे बताएंगे? मैं नहीं समझता कि इस वाक़ये को क्यों छुपाऊं। अक्लमंदी के खिलाफ है जनाब, इमरान सर हिलाकर बोला। फिगारो वाले शराब की स्मगलिंग करते थे। एक बार उन्होंने धोखा देकर मेरे कुछ लॉन्च इस्तेमाल किए थे। आप शायद ना जानते हो कि बंदरगाह के करीब मेरे 75 अदद लॉन्च रहते हैं। मैंने फिगारो के मैनेजर को इस सिलसिले में बहुत लताड़ा था। क्या आपने इस स्मगलिंग के सिलसिले में करार का नाम कभी नहीं सुना? नहीं, मैंने कभी नहीं सुना। इमरान कुछ सोचने लगा, फिर उसने मेज़ पर से अपना वाटरप्रूफ पर्स उठाया और उसमें से चंद तस्वीरें निकालकर सेठ दाऊद के सामने डाल दी। करार यही है, उसने कहा। हो सकता है कि आपने उसे कभी देखा हो। ये तो मगर। दाऊद खामोश होकर इमरान की तरफ देखने लगा। क्या आप इसे पहचानते हैं? इमरान ने पूछा। हाँ, लेकिन आप कहते हैं कि इसका नाम करार था। क्यों, आप इसको किसी दूसरे नाम से भी जानते हैं? ये तो मुझसे अक्सर मिलता रहा है, मगर इसने मुझे अपना नाम पार्कर बताया था।
اور یہ بھی میرے لانچ کسی غیر قانونی کام کے سلسلے میں استعمال کرنا چاہتا تھا۔ اگر آپ کہتے ہیں کہ یہ فگارو کا حصے دار تھا تو پھر ہو سکتا ہے کہ وہ بھی شراب کی اسمگلنگ ہی کے چکر میں رہا ہو۔ ہاں کہتے چلیے، عمران سر ہلا کر بولا۔ غالباً آپ نے لانچ دینے سے انکار کر دیا ہوگا۔ قطعی، میں بہت محتاط آدمی ہوں۔ اور ہاں، اس نے یہ بھی بتایا تھا کہ وہ جنوبی افریقہ میں بھی رہ چکا ہے۔ وہ آخری بار آپ سے کب ملا تھا؟ غالباً 6 ہفتے پہلے۔ سیٹھ داؤد نے کچھ سوچتے ہوئے کہا۔ میرے خدا، اب سارے معاملات خود بخود صاف ہوتے جا رہے ہیں۔ شاید مرنے والا اس خطرناک آدمی کو پہچانتا تھا، کیونکہ اس نے مجھے دھمکی دی تھی۔ جب میں نے لانچ دینے سے انکار کر دیا تو اس نے کہا کہ وہ مجھے دیکھ لے گا، کیونکہ میں نے ایک بہت بڑے مجرم کو اپنے مہمان خانے میں ٹھہرا رکھا ہے۔ اس وقت مجھے اس بلیک میلر کا خط نہیں ملا تھا، لہٰذا اس کی طرف خیال بھی نہیں گیا۔ بہرحال مجھے پارکر کی اس بے تکی دھمکی پر غصہ آ گیا اور میں نے اسے دھکے دے کر نکلوا دیا۔ یقیناً مسٹر عمران، وہ اس بلیک میلر کو پہچانتا تھا، اسی لیے اسے اپنی زندگی سے ہاتھ دھونے پڑے۔ وہ آدمی جس کا نشان الو ہے، انتہائی شفاق اور بے درد آدمی ہے۔ داؤد خاموش ہو گیا۔ عمران نے پھر کوئی سوال نہیں کیا۔ وہ کچھ سوچ رہا تھا۔ 10واں باب۔ داؤد پریشان تھا۔ وہ جلد از جلد اس کمینے کو ختم کر دینا چاہتا تھا۔ اس نے عمران کو یہ نہیں بتایا تھا کہ وہ اس بلیک میلر کو پہچاننا کیوں چاہتا ہے۔ عمران کو اس کے یہاں رہتے ہوئے 3 دن ہو چکے تھے، اور اب تک اس نے بظاہر دن بھر ٹھنڈی ٹھنڈی سانسیں بھرنے کے علاوہ اور کوئی کام نہیں کیا تھا۔ اس نے سچ مچ شاداں کو اپنی طرف متوجہ کرنے کی کوششیں شروع کر دی تھیں۔ شاداں بڑی پرکشش عورت تھی، خد و خال تیکھے تھے، اور ان کی مناسبت سے وہ تھی بھی تیز مزاج۔ عمران اسے ابھی تک اپنی طرف متوجہ نہیں کر سکا تھا۔ تھیلما عمران کی حرکتیں دیکھتی اور سر پیٹ کر رہ جاتی۔ وہ روشی کی دوست تھی اور اسے عمران کے متعلق روشی ہی سے سب کچھ معلوم ہوا تھا۔ دوسری طرف داؤد کی لڑکی شاہدہ سخت متھیر تھی۔ حالات ہی ایسے تھے۔ عمران اس خاندان میں بڑے عجیب انداز سے داخل ہوا تھا، اور پھر کہاں داؤد کی وہ دھمکی، اور کہاں یہ کہ عمران وہیں رہنے ہی لگا تھا۔ وہ ایک بارش میں بھیگے ہوئے آدمی کی حیثیت سے پناہ لینے کے لیے وہاں آیا تھا۔ پھر داؤد نے اسے نکالنا چاہا۔ بات اتنی بڑی کہ داؤد نے پولیس کو بلانے کی دھمکی دی۔ پھر دوسری صبح داؤد ہی کی زبان سے سنا گیا کہ وہ اس کی ایک فیکٹری کا نیا مینیجر تھا۔ لیکن یہ عجیب و غریب بات پھیلنے نہیں پائی۔ اس رات شاہدہ کے ساتھ اس کی 2 سہیلیاں تھیں جو بارش تھمتے ہی اپنے گھروں کو چلی گئی تھیں۔ تھیلما داؤد کی رازدار ہی تھی۔ شاداں کو اس واقعے کی اطلاع ہی نہ ہو سکی۔ رہ گئی شاہدہ، تو اسے داؤد نے منع کر دیا تھا کہ وہ اس بات کا تذکرہ کسی سے نہ کرے۔ لیکن شاہدہ کو اصل واقعات سے آگاہ نہیں کیا گیا تھا۔ وہ سب ایک ہی میز پر کھانا کھاتے، کھانے کے بعد اسٹڈی میں قہوہ نوشی کے لیے نشست ہوتی، اور کبھی کبھار وہاں تاش بھی ہونے لگتا۔ ویسے داؤد بڑا زندہ دل آدمی تھا، ہر قسم کی تفریح میں حصہ لیتا اور یہ بات واقعی بھول جاتا کہ وہ ایک معمر آدمی ہے، اور عمر کی مناسبت سے اسے سنجیدہ بھی ہونا چاہیے۔ اکثر جنوبی افریقہ کے 4 مہمان بھی ان میں آ بیٹھتے۔ ان کے داؤد سے بہت قریبی تعلقات تھے۔ یہ چاروں ایک دوسرے سے بہت مختلف تھے۔ ان میں عبد الرحمن تھا، بھاری بھرکم جسامت والا، عمر 50 سے تجاوز کر چکی تھی، اور اس کے بڑے سے چہرے پر رومانیرو کٹ مونچھیں بہت بری لگتی تھیں۔ شیو کرتے وقت نچلے ہونٹ کے نیچے تھوڑے سے بال چھوڑ دیتا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ وہ نسلاً خالص عرب ہے، مگر داؤد نے عمران کو بتایا تھا کہ اس کی دادی نیگرس تھی۔ دوسرا خلیل خاور تھا۔ اس کی عمر 30 سے زیادہ نہ ہوگی، کافی پرکشش شخصیت کا مالک تھا، لیکن اسے بات بات پر ہنسی آتی تھی، اس لیے وہ پرکشش ہونے کے باوجود بھی دوسروں پر کوئی اچھا اثر نہیں ڈال سکتا۔ تیسرا جواد اکرم تھا، بہت ہی کم گو اور دوسروں کی باتیں غور سے سننے والا۔ خود اس کی معمولی سی بات بھی کافی گہرائی رکھتی تھی۔ عمران نے اسے ابھی تک دانت کھول کر ہنستے نہیں دیکھا تھا۔ جب دوسرے کہکہے لگاتے تو اس کے ہونٹوں میں خفیف سا پھیلاؤ پیدا ہو جاتا، لیکن آنکھیں ناچتی ہوئی معلوم ہوتی۔ اگر اس کے ہونٹوں کو نظر انداز کر کے آنکھوں ہی کی طرف دیکھا جاتا تو عالم خیال میں اس کے کہکہوں کی گونج ضرور سنائی دیتی۔ یہ بھی جوان العمر تھا، اس کی آنکھیں ہر وقت سوچ میں ڈوبی ہوئی سی معلوم ہوتی۔ چوتھا حابیل خلیل تھا، یہ یہودی تھا، لیکن داؤد کا خیال تھا کہ وہ عادات و خصائل کے اعتبار سے بہت ستھرا آدمی ہے۔ ویسے وہ بلیوں کی سی آنکھیں رکھتا تھا، جن کی رنگت چہرے کا زاویہ بدلتے ہی تبدیل ہو جایا کرتی ہیں۔ وہ اپنا زیادہ تر وقت عورتوں کو ہنسانے میں صرف کرتا تھا، حالانکہ وہ جو بات بھی کرتا اس میں تسنا اور بھونڈے پن کی جھلک ضرور ہوتی۔
اس وقت بھی چاروں رات کے کھانے کے بعد اسٹڈی میں موجود تھے۔ قہوہ ختم کر کے ان میں سے کئی اٹھ گئے۔ شاداں اور حابیل خلیل پنگ پونگ کھیلنے چلے گئے، کچھ وہیں تاش کھیلتے رہے۔ عبد الرحمن اور داؤد کسی مسئلے پر الجھ پڑے تھے اور ان میں بڑی گرما گرم بحث ہو رہی تھی۔ عمران نے اسی کمرے کی راہ لی جہاں پنگ پونگ کی میز تھی۔ یہاں کھیل شروع ہو چکا تھا۔ کسی تیسرے کی عدم موجودگی کی بنا پر وہ خود ہی اپنے پوائنٹس گن رہے تھے۔ عمران نے محسوس کیا کہ حابیل کو اس کی موجودگی گراں گزر رہی ہے، مگر عمران کی نظریں تو شاداں کے چہرے پر تھیں، اور شاداں ایسی لاپرواہ نظر آ رہی تھی جیسے اسے کسی تیسرے آدمی کی موجودگی کا علم ہی نہ ہو۔ شاداں اسے اپنا ملازم سمجھتی تھی۔ وہ کچھ اسی قسم کی عورت تھی، مغرور، بد دماغ اور تنگ نظر۔ عمران میز کے قریب کھڑا ہو کر کھیل دیکھنے لگا۔ وہ آہستہ آہستہ میز کی طرف سرکتا ہی جا رہا تھا۔ کچھ دیر بعد وہ میز پر نہ جانے کیا دیکھنے کے لیے اتنا جھکا کہ اس کا سر شاداں کی پھینکی ہوئی گیند کی زد میں آ گیا۔ آپ بالکل گدھے ہیں کیا؟ شاداں چیخی۔ اوہ! عمران بکھلا کر سیدھا ہوتا ہوا بولا، میں معافی چاہتا ہوں۔ معافی چاہتا ہوں؟ شاداں جھنجھلاہٹ میں ہونٹ بھینچ کر بولی۔ پیچھے ہٹیے۔ عمران 2-3 قدم پیچھے ہٹ گیا۔ اب وہ کسی فوجی کی طرح تنا کھڑا ہوا تھا، لیکن شاداں یہ نہ دیکھ سکی کہ اس کی دونوں آنکھوں سے آنسو جاری ہیں۔ وہ پھر کھیل میں مصروف ہو گئی تھی۔ عمران اسی طرح کھڑا بسوڑتا اور آنسو بہاتا رہا۔ اس وقت وہ حد درجہ مضحکہ خیز نظر آ رہا تھا۔ پھر وہ کنارے پڑی ہوئی کرسیوں میں سے ایک پر بیٹھ گیا اور دونوں ہاتھ سے چہرے ڈھانپ کر باقاعدہ طور پر رونے لگا، مگر آواز سسکیوں سے زیادہ نہیں بڑھی۔ ویسے وہ سسکیاں ہی اتنی زوردار تھیں کہ گیند اور ریکٹوں کی کھٹا کھٹ ان میں دب کر رہ گئی تھی۔ کھیل بند ہو گیا۔ پہلے وہ دونوں دور ہی سے عمران کو دیکھتے رہے، پھر قریب آ گئے، لیکن وہ کرتے کیا؟ بس کھڑے ایک دوسرے کی شکلیں دیکھتے رہے۔ عمران کی سسکیاں اور ہچکیاں تیز ہوتی جا رہی تھیں۔ ان دونوں کے منہ سے ایک لفظ بھی نہ نکل سکا۔ شاداں اتنی خفیف ہوئی تھی کہ اس کی پیشانی کی وہ ہلکی سی سلوٹ بھی غائب ہو گئی، جو تقریباً ہر وقت نظر آیا کرتی تھی، اور محض اسی سلوٹ کی بنا پر اس کے خد و خال مستقل طور پر تیکھے معلوم ہونے لگتے تھے۔ عمران کے دونوں ہاتھ بدستور چہرے پر جمے رہے۔ ان دونوں نے پھر ایک دوسرے کی طرف بے بسی سے دیکھا اور چپ چاپ وہاں سے کھسک گئے۔ عمران راہداری میں ان کی قدموں کی آوازیں سنتا رہا، جو آہستہ آہستہ دور ہوتی جا رہی تھیں۔ عمران نے اپنے چہرے سے ہاتھ ہٹائے۔ ہونٹوں پر ایک شدید سی مسکراہٹ تھی اور آنکھیں بالکل خشک تھیں۔ اس نے وہ ریکٹ چٹکی سے پکڑ کر اٹھایا جس سے حابیل کھیل رہا تھا، اور جیب سے پرانا اخبار نکال کر اسے اس میں لپیٹ لیا، اور پھر اس کے بعد چوئنگم چبانا بھی شاید فرائض ہی میں داخل تھا۔ 11واں باب۔ دوسری صبح ناشتے کی میز پر عمران نہیں تھا، اور مہمانوں میں سے صرف حابیل وہاں نظر آ رہا تھا، اور وہ شاداں کے دائیں طرف تھا۔ بائیں طرف کی کرسی خالی تھی۔ یہاں کھانے کی میز پر کسی کا انتظار نہیں کیا جاتا تھا۔ عمران دیر سے پہنچا۔ داؤد نے سر کے اشارے سے اسے خوش آمدید کہی۔ بقیہ لوگ اسے غور سے دیکھنے لگے۔ عمران کا چہرہ اترا ہوا تھا۔ ایسا معلوم ہو رہا تھا جیسے وہ رات بھر جاگتا رہا ہو۔ آنکھیں کچھ روئی روئی سی تھیں، اور ان میں سرخ ڈورے بہت واضح تھے۔ عمران شاداں کی دائیں جانب والی کرسی پر بیٹھ گیا، پھر اس طرح اچھل پڑا جیسے بے خیالی میں اس سے کوئی غلطی ہو گئی ہو۔ اس نے خوفزدہ نظروں سے شاداں کی طرف دیکھا اور اٹھ کر دوسری کرسی پر جا بیٹھا۔ شاداں اسے برابر گھور رہی تھی۔ کیا بات ہے؟ داؤد نے پوچھا۔ او کچھ نہیں، اب بات یہ ہے کہ اس وقت میرا دماغ، وہ اپنے سر پر ہاتھ نچاتا ہوا بولا، یعنی کہ میرا دماغ کچھ یوں ہو رہا ہے، کیا کہتے ہیں اسے، رات بھر نیند نہیں آئی، اور ارے کوئی خاص بات نہیں۔ اس نے احمقانہ انداز میں زبردستی ہنسنے کی کوشش کی۔ داؤد کھانے میں مشغول ہو گیا۔ پھر عمران نے بھی ہاتھ مارنا شروع کر دیا۔ شاداں کبھی کبھی کنکھیوں سے اسے دیکھ لیتی تھی۔ حابیل صرف کافی پی رہا تھا، اور اس وقت اس کی توجہ کا مرکز داؤد کی لڑکی شاہدہ تھی۔ وہ اسے اپنے چٹکلوں اور لطیفوں سے ہنسانے کی کوشش کر رہا تھا۔ اچانک وہ عمران کی طرف پلٹ پڑا۔ آپ کل رات رونے کیوں لگ گئے تھے؟ اس نے ہنس کر پوچھا۔ میں؟ عمران نے حیرت سے کہا۔ نہیں تو مسٹر ابابیل۔ ابابیل کی برجستگی پر سب لوگ بے تحاشا ہنس پڑے۔ گفتگو انگریزی میں ہوئی تھی، اور حابیل انگریزی نہیں سمجھ سکتا تھا، لہٰذا وہ سمجھا شاید وہ لوگ اسی کی بات پر ہنس پڑے ہیں۔ لفظ ابابیل اس کے پلے ہی نہیں پڑا تھا۔ بہرحال دوسروں کو محظوظ ہوتے دیکھ کر وہ بھی ان کی ہنسی میں شامل ہو گیا۔
फिर तो ऐसा मालूम होने लगा जैसे छत ही गिर पड़ेगी। इमरान अलबत्ता बिल्कुल खामोश था और इस तरह घबरा घबरा कर उनकी तरफ तक रहा था जैसे उसी की हंसी उड़ रही हो। उसकी इस हरकत पर कहकों का दूसरा दौर शुरू हो गया और इस दौर में सबके हाथ पेटों पर पहुंच गए। दाऊद को तो उठ ही जाना पड़ा। वो कहके लगाता हुआ वहां से चला गया। उसके साथ ही इमरान भी उठ गया था। एक राहदारी में इमरान ने उसे जा लिया। आप ना जाने क्या बला हैं, दाऊद उसकी तरफ मुड़कर मुजमिल आवाज में बोला। वो कहके लगाते लगाते बिल्कुल सुस्त पड़ गया था। चूंकि आसाबी खलल का मरीज भी था, इसलिए उसका चेहरा इस वक्त बिल्कुल चुकंदर हो रहा था। मेरा ख्याल है कि पिछली रात आपको फिर कोई धमकी मिली है, इमरान ने संजीदगी से कहा। आपको कैसे मालूम हुआ? दाऊद भी यक बयक संजीदा हो गया। यूं मालूम हुआ कि आप पिछली रात अपने कमरे में टहलते रहे हैं। जी हाँ, आपका ख्याल दुरुस्त है, दाऊद ने कुछ सोचते हुए कहा। मुझे फिर धमकी मिली है कि अगर उसकी बात ना मानी गई तो वो इस इमारत में किसी न किसी को कत्ल कर देगा। उसका ख्याल है कि वो कत्ल की इस चीरा दस्ती का एक आला तरीन नमूना होगा। उसने अपने खत में ये भी लिखा है कि उसकी दिलेरी और लापरवाही की सबसे बड़ी मिसाल यही है कि उसने एक आदमी को कत्ल करके दिन दिहाड़े उसकी लाश होम सेक्रेटरी सर सुल्तान की कंपाउंड में फेंक दी। अच्छा तो दाऊद साहब, आप मुझे इस इमारत में कत्ल हो जाने दीजिए, इमरान ने बड़े भोलेपन से कहा। क्या मतलब? आप कत्ल का मतलब नहीं समझते, इमरान ने अपनी गर्दन पर उंगली फेरते हुए कहा। यानी कि टख। मैं नहीं समझा, साफ साफ कहिए। अब कहिए तो अपने हाथ ही से अपनी गर्दन रेत कर आपको कत्ल का मतलब समझा दूं, इमरान ने जल्लाहट का मुजाहरा किया। आप क्यों कत्ल होना चाहते हैं? दाऊद ने मधीराना सवाल किया और फिर अपने इस हमाकत में सवाल पर शर्मिंदा होकर सर झुकाने लगा। इमरान की हिमाकतें अक्सर दूसरों को भी अहमक बना देती हैं। देखिए मिस्टर दाऊद, मगर खैर, इस बात को यहीं ख़त्म कर दीजिए, इमरान ने कहा। मैं आपसे ये नहीं पूछूंगा कि आपको वो क्यों ब्लैकमेल कर रहा है, मगर ये तो आपको बताना ही पड़ेगा कि वो आजकल आपसे क्या चाहता है। मैं क्या बताऊं? दाऊद अपनी पेशानी रगड़ता हुआ बोला। अब वो हद से बढ़ रहा है। वो चाहता है। दाऊद कुछ कहते कहते रुक गया। आप ये भी नहीं बताना चाहते? वो चाहता है कि उससे शाहिदा की शादी कर दी जाए। यानी आपकी साहबजादी की? जी हाँ। तब तो मिस्टर दाऊद, आप इसे हर हाल में पकड़ लेंगे, क्योंकि ये शादी हवा से तो होगी नहीं। शादी के लिए उसे सामने आना पड़ेगा। वो सब कुछ कर सकता है, दाऊद ने मुस्तरबाना अंदाज में कहा। शादी हो जाने के बाद मैं उसका क्या बिगाड़ सकूंगा? ये बात मेरी समझ में नहीं आई मिस्टर दाऊद। खुद मैं भी नहीं समझ सकता कि क्या चक्कर है। वैसे शाहिदा मेरी इकलौती बेटी है और मेरे बाद वही मेरी वारिस होगी। इस तरह वो मेरी दौलत पर कब्जा करना चाहता है। मगर शादा भी तो है और मैं भी जिंदा हूँ। शादी के लिए उसे हर हाल में सामने आना पड़ेगा। वो अब तक आपसे कितनी रकम वसूल कर चुका है? इमरान ने पूछा। 12 लाख। अरे खुदा गारत करे, इमरान दांत पीस कर बोला। पता नहीं कम बखत इनकम टैक्स अदा करता है या नहीं। दाऊद खामोश खड़ा कुछ सोचता रहा। इमरान ने पूछा, आपको इन चारों में से किसी पर शुबा है जो खाने की मेज पर हमारे साथ हुआ करते हैं? नहीं, मैं इन्हें अच्छी तरह जानता हूं। खैर, हाँ तो मिस्टर दाऊद। दाऊद आहिस्ता से बोला, कोई इधर आ रहा है। इमरान की नज़र राहदारी के मोड़ की तरफ उठ गई, लेकिन आने वाला कोई मुलाजिम था। वो किसी का विजिटिंग कार्ड लाया था। दाऊद ने विजिटिंग कार्ड पर नज़र डालकर कहा, कैप्टन फयाज। इन्हें बिठाओ, इमरान ने मुलाजिम से कहा और वो चला गया। फिर इमरान दाऊद से बोला, अब खेल बिगड़ने का इम्कान भी हो सकता है। मेरा ख्याल है कि फिगारो के मैनेजर ने इसे भी वही कहानी सुनाई है। बहरहाल कैप्टन फयाज को ये ना मालूम होने पाए कि मैं यहाँ हूँ, वरना वो आपके पीछे पड़ जाएगा। क्यों? दाऊद इमरान को गौर से देखता हुआ बोला। आपने अक्सर जासूसी नॉवलों में पढ़ा होगा कि सरकारी आदमी प्राइवेट सुराग रसानों से अल्लाह वास्ते का बैर रखते हैं। दाऊद चंद लम्हे उसे घूरता रहा, फिर बोला, अगर मुझे थेलिमा पर एतमाद ना होता। हाँ हाँ, तो आप मुझे शूट कर देते, फांसी पर चढ़ा देते, इमरान ने हाथ हिलाकर कहा। जाइए, मुझे यकीन है कि उसकी रहनुमाई फिगारो के मैनेजर ही ने की होगी। करार का कत्ल, समझते हैं ना? दाऊद आगे बढ़ गया।
اور عمران پھر اسی کمرے کی طرف لوٹ پڑا جہاں سے اٹھ کر گیا تھا۔ راہداری ہی میں شاداں سے ملاقات ہو گئی جو تنہا تھی۔ عمران کو دیکھ کر وہ رک گئی اور مسکرا کر بولی، ابا بیل والا لطیفہ تو خوب رہا۔ اوہ، میں معافی چاہتا ہوں، عمران نے مسمسی صورت بنا کر کہا۔ ابھی میں نے سیٹھ صاحب سے لوگوں کے ہنسنے کی وجہ پوچھی تھی، تب انہوں نے بتایا۔ بات دراصل یہ ہے کہ مجھے نام ٹھیک سے یاد نہیں رہتے۔ بہرحال میں عزیزہ ذیل صاحب سے معافی مانگ لوں گا۔ عزیزہ ذیل نہیں، حابیل۔ شادہ پھر ہنس پڑی۔ ارے، عمران احمقانہ انداز میں اپنا منہ پیٹنے لگا۔ میرے ساتھ آؤ، شادہ آگے بڑھتی ہوئی آہستہ سے بولی۔ یہ عمارت کافی طویل و عریض تھی، اس میں تقریباً 24 کمرے تھے۔ وہ دونوں بلیئرڈ روم میں آئے۔ یہاں اس وقت کوئی نہیں تھا۔ رات تم رو رہے تھے؟ شادہ نے کہا۔ عمران کے چہرے پر شرم کی سرخی دوڑ گئی۔ وہ اپنے چہرے پر جذباتی تغیرات کے آثار پیدا کرنے کا ماہر تھا۔ اس نے سر جھکا لیا، کچھ بولا نہیں۔ مجھے اپنے رویے پر شرمندگی ہے، شادہ نے آہستہ سے کہا۔ عمران کی آنکھوں میں پھر آنسو امڑ آئے اور گالوں پر بہنے لگے، اور ساتھ ہی وہ بڑبڑانے لگا۔ میں غریب آدمی ہوں، ایک ننھا سا بچہ ہوں، کوئی بھی مجھے سمجھنے کی کوشش نہیں کرتا۔ میں مر جاؤں گا، بس کسی دن مر جاؤں گا۔ کیا بات ہے؟ شادہ نے نرم لہجے میں کہا۔ مجھ سے کہو، تمہیں کیا تکلیف ہے؟ عمران اس کے سوال کو نظر انداز کر کے بڑبڑاتا رہا۔ میں نے پچھلی رات ہی سوچا تھا کہ خودکشی کر لیتا، مگر مجھے یاد آ گیا کہ ابھی مجھے ایک آدمی کا قرض ادا کرنا ہے۔ شادہ کی سمجھ میں نہ آ سکا کہ وہ اس جملے پر کہکہے لگائے یا اظہار ہمدردی کرے۔ عمران آنسو بہا بہا کر بکتا رہا۔ کل دوپہر میں نے خواب دیکھا تھا۔ میں اکثر خواب دیکھتا رہتا ہوں۔ میں نے دیکھا کہ میں ایک ننھا سا بچہ ہوں، آپ بھی ایک ننھی سی بچی ہیں، اور ہم دونوں ایک وسیع جنگل میں دوڑ رہے ہیں۔ آپ تھک کر گر گئیں۔ میں آپ کو اٹھا کر جھیل کے کنارے لے گیا۔ وہاں چاروں طرف سبزہ ہی سبزہ تھا، اور ایک چاندی کی پری جھیل میں نہا رہی تھی۔ اس نے ہماری طرف چاندی کے پانی کے چھینٹے پھینکے۔ پھر میں دوسرا خواب دیکھنے لگا۔ عمران سر جھکائے بڑبڑا رہا تھا اور شادہ حیرت سے پلکیں جھپکا رہی تھی۔ رات آپ نے میرے خوابوں پر پیٹرول چھڑک کر آگ لگا دی۔ بخدا، میرا اب یہی دل چاہتا ہے کہ آدھا گیلن پیٹرول پی کر 2-4 انگارے نکل جاؤں۔ اس جملے پر بھی شادہ بے تحاشا ہنس پڑی ہوتی، مگر عمران کے آنسو، ان میں اب پہلے سے بھی زیادہ روانی پیدا ہو گئی تھی۔ میں ایک غریب آدمی ہوں، عمران ہچکیاں لیتا ہوا بولا۔ جانے جہاں نہیں ہوں کہ تاج بیگم کے لیے ممتاز محل بنوا سکوں۔ میں یوں ہی سسک سسک کر دم توڑ دوں گا، مجھے مر جانے دیجیے۔ عمران بڑی تیزی سے نکل گیا اور شادہ منہ کھولے دروازے کی طرف گھورتی رہی۔ 12واں باب۔ فیاض جا چکا تھا اور داؤد اسٹڈی میں بیٹھ کر کچھ سوچ رہا تھا۔ عمران کے پیروں کی آہٹ سن کر وہ چونک پڑا۔ کیا وہ چلا گیا؟ عمران نے پوچھا۔ آپ کا خیال درست تھا، وہ قرار والے چکر میں یہاں آیا تھا، داؤد نے کہا۔ آج اس کی تصویر بھی اخبارات میں شائع ہوئی ہے۔ اس نے مجھے تصویر دکھا کر پوچھا کیا میں نے اسے کبھی دیکھا ہے۔ میں نے اس کا اعتراف کیا اور اسے بتایا کہ میں اس شکل کے آدمی کو جانتا ہوں، لیکن اس کا نام قرار ہرگز نہیں ہے۔ پھر اس نے فگارو کے مینیجر والی بات بتائی اور اس کا خیال بھی بتایا کہ قرار کا قاتل میرے مہمانوں میں سے کوئی ہے۔ اس پر مجھے بہت غصہ آ گیا، اور جب اس نے مہمانوں سے سوالات کرنے کا ارادہ ظاہر کیا تو میرا غصہ اور تیز ہو گیا۔ میرے اس رویے پر وہ کچھ نرم پڑا تو میں نے شراب کی اسمگلنگ کی داستان دہرا دی۔ پھر اور کیا کرتا، کسی طرح اسے ٹالنا ہی تھا۔ بہرحال میں نے اسے مہمان خانے کی طرف نہیں جانے دیا۔ تو گویا آپ اسے بچانا بھی چاہتے ہیں؟ عمران نے غصیلے لہجے میں کہا، حالانکہ شاید 15 منٹ پہلے وہ اس کی بیوی کے سامنے روتا رہا تھا۔ میری بات سمجھنے کی کوشش کیجیے۔ میرا دعویٰ ہے کہ پولیس اسے نہیں پکڑ سکتی، وہ اسے پہچان ہی نہ سکے گی، لیکن میرا بیڑا غرق ہو جائے گا۔ ہو جانے دیجیے، عمران جھونک میں بولا۔ کیا مطلب؟ ارے میں کچھ اور سوچ رہا تھا۔ مگر مسٹر داؤد، فرض کیجیے آپ نے اس کے مطالبات تسلیم کر لیے۔ قیامت تک نہیں کر سکتا، داؤد سانپ کی طرح پھنکارا۔ میری بات تو سنیے، میں فرض کر رہا ہوں۔ ہاں تو آپ اسے اس کی اطلاع کس طرح دیں گے؟ کیسی اطلاع؟
اسی کی اطلاع کہ آپ اس کے مطالبات پورے کرنے پر آمادہ ہیں۔ تم نے یہ بات بہت دیر میں پوچھی۔ پہلے ہی پوچھتا مگر کیپٹن فیاض آ گیا تھا۔ مجھے ایک مخصوص دیوار پر ایک مخصوص رنگ سے ایک نشان بنانا پڑے گا، بس اسے اس کی اطلاع ہو جائے گی۔ یہ تدبیر خود اسی نے بتائی ہے، یعنی یہ تدبیر اس نے اپنے خط میں تحریر کی تھی۔ اوہ، تو وہ تحریر تھی؟ تحریر نہیں، ٹائپ۔ اس نے کسی اخبار سے الفاظ کاٹ کاٹ کر پورا مضمون مرتب کیا تھا۔ بڑی محنت کا کام ہے، عمران بڑبڑایا۔ پھر اس نے کہا، کیا آپ مجھے وہ مخصوص دیوار اور مخصوص رنگ نہیں بتائیں گے؟ غالباً نشان بھی مخصوص ہی ہوگا۔ ہاں، وہ بھی خاص قسم کا ہے۔ تو آپ کوشش کیوں نہیں کرتے؟ شاید اسی طرح ہم اسے پکڑ لیں۔ لیکن اگر ناکام رہے تو؟ داؤد بولا۔ نہیں، میں اس قسم کا کوئی خطرہ مول نہیں لینا چاہتا۔ تو پھر مسٹر داؤد آخر اسے پکڑنے کے لیے کون سا طریقہ اختیار کریں گے؟ یہ آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں؟ داؤد نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ حقیقتاً تھیلما سے غلطی ہوئی ہے۔ آپ اس سلسلے میں کچھ نہ کر سکیں گے۔ آپ اپنا معاوضہ بتائیے اور گھر تشریف لے جائیے۔ جو کچھ ہوگا دیکھا جائے گا۔ میری زندگی میں تو وہ کامیاب نہیں ہو سکتا۔ میں اس وقت تک گھر نہیں جاؤں گا مسٹر داؤد جب تک اسے پکڑ نہ لوں۔ محض وقت کی بربادی۔ آپ جا سکتے ہیں۔ میں نہیں جاؤں گا، عمران نے غصیلے لہجے میں کہا۔ کیا؟ داؤد آنکھیں نکال کر بولا۔ ہاں، نہیں جاؤں گا۔ دیکھتا ہوں آپ کیا بگاڑ لیتے ہیں میرا۔ کیپٹن فیاض مجھے جھوٹا نہیں سمجھے گا۔ داؤد اس نئے شگوفے پر بکھلا گیا۔ تھوڑی دیر تک تو اس کے منہ سے آواز ہی نہیں نکل سکی۔ وہ خاموشی سے عمران کی طرف دیکھتا رہا اور عمران اب مینٹل پیس پر رکھے ہوئے گلدان کی جانب دیکھ رہا تھا۔ آپ واقعی بہت چلاک ہیں، داؤد نے تھوڑی دیر بعد مسکرا کر کہا۔ میں تو یوں ہی مذاق کر رہا تھا۔ مذاق کر رہے تھے نا؟ میں پہلے ہی سے سمجھ گیا تھا۔ عمران نے کہکہا لگایا اور داؤد بھی اس کہکہے میں شامل ہو گیا، مگر اس کا کہکہا بڑا زہریلا تھا۔ ابھی آپ سن رہے تھے ابن صفی کا ناول رات کا شہزادہ۔ یہ اس کڑی کا تیسرا ایپیسوڈ تھا۔ امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ ہم اس کے چوتھے اور آخری ایپیسوڈ میں فائنلی یہ پتہ کروا سکیں گے کہ یہ الو کے نشان والا رات کا شہزادہ اصل میں ہے کون۔ میں جلد ہی حاضر ہوں گا اس کے چوتھے اور آخری ایپیسوڈ کے ساتھ۔ تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ خدا حافظ۔